माशाल्लाह। बाकी सिलसिले को तो लेकर चलेंगे, बस मुफ्ती साहब से पहले कुछ मदनी फूल ले लेते हैं। मुफ्ती साहब, ज़हनी आजमाइश का आज आखिरी प्री क्वार्टर फाइनल है। तकरीबन 23 टीमों का सफ़र करती है हमारी टीम और 24 टीमें हम शामिल करते हैं, और उन 24 में से 16 टीमें सेलेक्ट होती हैं प्री क्वार्टर के लिए, और फिर उन 16 में से 8 सेलेक्ट हो जाती हैं क्वार्टर फाइनल के लिए। तो उन 16 की ये आखिरी 2 टीमें बची हैं। तो अब ये 16 टीमों में से ये आखिरी 2 टीमें हैं जो अगले क्वार्टर फाइनल के लिए जाएंगी, या तो कश्मीर या तो पाकपतन। आप क्या फरमाएंगे? इस सिलसिले के ज़रिए माशाल्लाह हमारे पास इतनी कॉल्स हैं, यानी हर ही सिलसिले में तकरीबन कॉल आती है कि ज़हनी आजमाइश देखकर हमने अपने बच्चे को आलिम बनाने की नीयत कर ली है, मुफ्ती बनाएंगे, और या बच्चे खुद कॉल करते हैं कि हम इंशाल्लाह आलिम बनेंगे, हम दर्स निज़ामी करेंगे। अल्लाह की रहमत से यहाँ भी हम देखते हैं बड़ी तादाद में बच्चे आते हैं। आप क्या फरमाएंगे ज़हनी आजमाइश के बारे में भी, और इसके ज़रिए हमें इल्म दीन सीखने का जो जज्बा मिलता है, मदनी चैनल की जो बरकत हमें मिलती है, कुछ इरशाद फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हनी आजमाइश बहुत प्यारा सिलसिला है, और इल्म दीन का शौक़ पैदा करने के हवाले से और इल्म सिखाने के हवाले से, दोनों एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह जो इसकी कामयाबियाँ हैं वो हर देखने वाले पर आया हैं। हमारे दारुल इफ्ता अहले सुन्नत में कितने इस्लामी भाई हैं जो यही सिलसिले से गुजर कर जी वहाँ पहुँचे, और इन्हीं में से कई वो हैं कि जो बड़े सीनियर मुदर्रिसीन जामिअतुल मदीना के बने जी। तो ये माशाल्लाह यहीं का जज्बा, यहीं का शौक़, फिर यहाँ से चूँकि सलाहियतें सामने आती हैं तो दुनिया के अंदर एक कामयाबी का बहुत बड़ा ज़रिया होता है टैलेंट हंटिंग जी। टैलेंट हंटिंग या टैलेंट डिस्कवरिंग के जिसके ज़रिए सलाहियतों का पता चले। और एक बड़ा खूबसूरत मैंने मैनेजमेंट का उसूल पढ़ा था कि लीडर जो है उसका सबसे बड़ा काम होता है अच्छी टीम बनाना, और उसके बाद उसका काम होता है उस टीम को चलाना। सही। और आज की दुनिया में जो इंडिविजुअल वर्क है, यानी कि पर्सनली कोई एक आदमी तने तनहा कुछ करे तो यूँ कह ले कि उसका दायरा महदूद हो जाता है, लेकिन जब वो टीम बना लेता है तो उससे काम का दायरा बहुत बढ़ जाता है। तो अब टीम बनानी कैसे है, तो उसके लिए टैलेंट को देखना पड़ता है। सही। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम अलैहिम रिदवान में उनके टैलेंट के एतबार से ही जिम्मेदारियां उन्हें तफवीज़ फरमाई थी। अगर हज़रत मुआद बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यमन का काजी और गवर्नर बना के भेजा था, तो उनमें जो इल्म और क़ज़ा की सलाहियत और टैलेंट था उसके एतबार से था। अगर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब दिया तो उनके अंदर वही जो लीडरशिप की क्वालिटी थी मैदान जंग में उसी के एतबार से दिया। मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो असदुल्लाह व असदुर रसूल, अल्लाह का शेर, अल्लाह के रसूल का शेर, तो ये उनके उसी टैलेंट के ऊपर दिया गया। तो ये टैलेंट को तलाश करना, उसे डिस्कवर करना, फिर उसके मुताबिक आगे उनको लेके चलना, ये बड़े लीडर की क्वालिटी है। और यूँ कह लें कि वो जो टैलेंट हंटिंग है हमारे लिए बहुत सारे मौके इसी ज़हनी आजमाइश में होते हैं कि जिसमें हम सिर्फ बड़ी तादाद तो इन्हीं शुरका में से होती है जिनमें हमें किसी में किरात की सलाहियत, किसी में हाफिजे की जो है मजबूती, और किसी में जहानत की तेज़ी, और किसी के अंदर बोलने की काबिलियत, ये हम सारी चीज़ें नज़र आती हैं। इसके अलावा जो देखने वाले हैं और जो वैसे शिरकत करने वाले हैं उनमें भी कईयों की सलाहियतें सामने आ जाती हैं। माशाल्लाह यार ये बंदा जो है ना, ये शख्स बहुत अच्छा। ऐसा कई बार हुआ कि हमारी जवाब तक नहीं पहुंच सकी और हाजरीन पहुंच जाते हैं। हाँ, ये बिल्कुल होता है ऐसा, और वो जवाब दे रहे होते हैं, बिल्कुल ऐसा होता है। तो यूँ कह लें कि ये एक जिसे कहते हैं ना कि हाइब्रिड अप्रोच है जी, टैलेंट हासिल करने के एतबार से भी और डिफरेंट किस्म के टैलेंट को जो है ना वो अप्रोच करने के एतबार से भी। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है इस हवाले से। फिर इस सिलसिले की जो बेस है, आप देख लें कि दुनिया के अंदर तो इसे एक खेल समझा जाता है, इस अंदाज के अंदर प्रोग्राम को खेल समझा जाता है, लेकिन यूँ कह लें कि ये दावत इस्लामी का कमाल और हमारे जिम्मेदारान की माशाल्लाह ये उनका टैलेंट कि उन्होंने उसी शय को दीन के ऐसे रंग में रंग दिया कि वो जो कुरान पाक की आयत मुबारक याद आ रही है उसे जस्ट उससे बरकत के तौर पे उसे मैं जिक्र कर रहा हूँ। फरमाया कि सिबगतल्लाह व मन अहसन मिनल्लाहि सिबगा, कि तुम ये कहो कि हमने अल्लाह का रंग इख्तियार कर लिया, यानी अल्लाह के दीन का रंग इख्तियार कर लिया, और अल्लाह के दीन के रंग से प्यारा रंग किसका? तो दीगर कई मज़ाहिब में को रंग का कुछ हुआ करता था, तो उसके मुकाबले में फरमाया गया कि ये ज़ाहरी रंग चढ़ाना और ये नीला पीला करना ऐसी कोई चीज़ नहीं है,
یہ جو اللہ کے دین کا رنگ چڑھ جاتا ہے نا، یہ اور چیز ہے. تو یوں ہمارے الحمدللہ دعوت اسلامی چونکہ ایک لیڈرشپ کے بڑے یعنی یوں کہہ لیں کہ دا موسٹ ایڈوانسڈ اصولوں پر چل رہی ہوتی ہے، اور اس میں وہی کہ امیر اہل سنت کی جو اس میں یعنی یوں کہہ لیں کہ ایک خدا داد صلاحیتیں ہیں اور جو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، تو اس کے ذریعے یوں ہے کہ ایک لیڈر ہے، اس نے آگے لیڈرز بنا دیے، پھر آگے لیڈرز بن گئے، اور اب وہ یوں کہہ لیں کہ وہ ایک ایسی مشین بن گئی ہے ہم دعوت اسلامی کہ اس کے اندر آپ جیسی تیسی بھی چیز ڈالتے ہیں وہ اپنی پروڈکٹ کے طور پہ اس کو بنا کے باہر نکال دیتی ہے. تو اب یہ ذہنی آزمائش مدنی چینل ٹی وی ہی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ ٹی وی ہی سے شروع کر لیں تو ہوگے خراب، ٹھیک ہے نا. ہاں شروع سے سنتے تھے، ٹھیک ہے نا. تو اب ماشاءاللہ ایک تو یعنی اس کو پڑھ اس کو دیکھ کر کتنوں کی اصلاح ہو رہی ہے، ایسے ہی غیر مسلم مسلمان ہو رہے ہیں. تو یوں کہہ لیں کہ دنیا میں جو موجود وسائل ریسورسز تھے ان کو بہترین انداز میں اسلامک وے میں استعمال کرنا، یہ یوں کہہ لیں کہ یہ ختم ہے الحمدللہ دعوت اسلامی پر. اور یہ ذہنی آزمائش اس کی بہت خوبصورت ایک مثال ہے. اور اس سے جو آپ نے کہا کہ علم دین کی رغبت پیدا ہوتی ہے، تو علم دین کی رغبت کا تو یوں کہہ لیں کہ کوئی اس کا تو جواب ہی نہیں ہے الحمدللہ. جس طرح کا شوق پیدا ہوتا ہے، یعنی بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہمیں تو کم موقع ملتا ہے، لیکن اگر کوئی اہل علم بھی اگر ذرا زیادہ دیکھتا ہے نا، تو ہوتا یہ کہ اہل علم ہمیشہ ہر فن کا ہر علم ہر شعبے کا تو ماہر نہیں ہوتا. اسے معلومات ہیں، جیسے فقہ کی معلومات ہیں، اسے ہسٹری کی معلومات نہیں ہوگی. اچھا اگر ہسٹری کی ہے تو پھر اسے فقہ کی نہیں ہوں گی. تو یوں مختلف ہوتا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ یہ جو ماشاءاللہ جو اس کا ایک بیس، اس سلسلے کا جو موڈ ہے، جو اس کا انداز ہے، وہ ایسا ہے کہ جس کے اندر تفسیر بھی ہے، حدیث بھی ہے، فقہ بھی ہے، تصوف بھی ہے، اخلاقیات بھی ہے، ظاہر بھی ہے، باطن بھی ہے، روحانیت بھی ہے، ہسٹری بھی ہے، مزارات بھی ہیں. تو اب اگر کوئی صاحب علم ایک دو شعبوں کے اندر ماہر ہو، اگر وہ اس کو مسلسل دیکھتا ہے تو جس شعبے کی طرف اس کی اتنی رغبت نہیں بھی ہوتی نا، اس کو بھی ہوتا ہے یار اس کو بھی کچھ کرنا چاہیے، یعنی کہ یہ بھی مجھے سیکھنا چاہیے. اور نہ جانے کتنے ایسے ہوں گے جو اپنی فیلڈ کے ماہر ہوں گے، لیکن جب انہوں نے دیکھا نا کہ بھائی یار یہ چھوٹا سا بچہ بیٹھا ہوا اور یہ اسلام کی ہسٹری کے اوپر ایسے ایسے ریفرنس دے رہا ہے اور ایسی ایسی باریک باتیں بتا رہا ہے اور اسے معلومات اتنی ازبر ہیں، تو ہسٹری کے اندر تو یہ مجھ سے آگے ہے، تو لہذا میں بھی پڑھتا ہوں. تو علم جو ہے وہ یوں بھی ہوتا ہے کہ ایک دوسرے سے مقابلے کے اندر بھی ایک شوق پیدا ہوتا ہے. اور یہ شوق جو ہے یہ بڑا اچھا ہے. قرآن پاک میں فرمایا فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جاؤ. تو یہ نیکی کا کام ہے، علم سیکھنا، علم کا شوق پیدا کرنا، اور اس کے اندر یہ سب سبقت لینے کے اندر دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں. تو بہترین ہے. باقی علم دین سیکھنے کا جو آپ نے کہا نا، تو دیکھیں اس کے لیے ایک بڑی وعدے سے چیز ہے. علم دین سیکھنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ تو درس نظامی ہے، ٹھیک ہے. عالم کورس ہے جو ہمارے ہاں درس نظامی کے طور پہ چلتا ہے، بقیہ ملکوں میں اور نام سے بھی ہوگا. تو وہ تو ایک پراپر ایک کمپلیٹ عالم بننے کا کورس ہے. اور اس میں بھی الحمدللہ دعوت اسلامی یعنی دوسروں کے لیے کفیل ہے. ایک تو خود کفیل ہے، دوسرا دوسروں کے لیے کفیل ہے کہ اگر دوسروں نے آ کے پاکستان کے کسی بھی شہر میں علم سیکھنا ہے تو اس کے لیے اول تو وہاں پر جامعۃ المدینہ موجود ہوگا، اور اگر نہیں ہوگا تو آن لائن جامعۃ المدینہ تو ہے ہی ہے. تو یہ فیضان آن لائن جو ہے، یعنی یوں کہہ لیں کہ آپ گھر سے باہر نکل کے سیکھنا چاہتے ہیں تو بھی دعوت اسلامی موجود ہے، اور آپ گھر میں بیٹھ کے سیکھنا چاہتے ہیں تو بھی دعوت اسلامی موجود. اگر آپ چل پھر کے سیکھنا چاہتے ہیں تو قافلے موجود ہیں. اور اگر آپ اپنے گھر کے ساتھ والی مسجد میں ہی سیکھنا چاہتے ہیں تو درس موجود ہے. تو یوں اچھا پھر اور اگر گھر سے قدم رکھے بغیر ہی سیکھنا چاہتے ہیں تو مدنی چینل موجود، کتابیں موجود ہیں. تو یوں علم سیکھنے کے یہ سارے ذرائع ہیں. اور ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ جس چیز کو جتنی ورائٹی کے ساتھ سیکھا جاتا ہے وہ اتنی زیادہ دل نشیں ہوتی ہے اور اتنی زیادہ دل میں جگہ پکڑتی ہے. ایک شخص صرف کتاب پڑھ کے سیکھتا ہے، اور دوسرا باقاعدہ کسی سے سن کے بھی ساتھ میں سیکھتا ہے، تیسرا اس کے پریکٹیکل کے ساتھ بھی سیکھتا ہے. جب ایک شے کو آپ مختلف انداز میں سیکھتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بڑی مضبوط ہو جاتی. میں نے عرض کیا نا کہ مجھے اتنا ٹائم نہیں ملتا، تھوڑا بہت میں دیکھتا ہوں یہ ذہنی آزمائش کا پروگرام، لیکن اگر میں اسے دیکھوں تو میں بالکل گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میری بیسیوں نہیں سینکڑوں ایسی چیزیں کہ جو مجھے یا بھول گئیں یا بھولنے کے قریب ہوں گی یا تھوڑی تھوڑی یاد ہیں، وہ ریوائز ہونا شروع ہو جائیں گی، وہ تازہ ہونا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ لازمی بات ہے کہ ہر وقت ہر شے تو مستحضر نہیں ہوتی. ایک شے ہم نے 25 سال پہلے پڑھی، ایک 20 سال، ایک 15 سال، ایک 10 سال، ایک 5 سال پہلے پڑھی، تو وہ چیزیں ہمارے ذہن میں نہیں ہوں گی.
لیکن یہ دیکھیں گے تو اب اسے جو علم سے متعلق نہیں ہے وہ دیکھے گا تو ڈائریکٹ سیکھے گا, سبحان اللہ, اور جو علم والا ہے وہ دیکھے گا تو اسے اپنی وہی چیزیں دہرائی کے طور پہ مضبوط ہو جائے گی. سبحان اللہ. مدنی چینل اس پروگرام میں ذہنی آزمائش میں میرے خیال میں آپ سے زیادہ تو کسی نے شرکت نہیں کی ہوگی, ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے نا, کہ آپ تو اس کے یعنی کہ ہول اینڈ سول انچارج ہیں اور اس کے وہ ہے کنڈکٹ کرنے والے. آپ خود غور کر لیں کہ زندگی میں آپ نے کتنا پڑھا اور کتنا سنا, کتنے بیانات تیار کیے ہوں گے, کتنی جگہوں پر گئے ہوں گے, کتنے لوگوں سے علماء سے ملے ہوں گے, لیکن یہاں جب یہ جواب دیتے ہیں ایسا ہی ہے, ایسا ہی. تو جس دن آپ کا ذہنی آزمائش کا پہلا پروگرام ہوتا ہے اس دن, اور جس دن آپ آخری کرتے ہیں, اگر آپ اپنے علم کی میجرمنٹ کریں, اللہ اکبر, اسی کا تجزیہ کریں نا کہ آپ کے علم میں کتنا اضافہ ہوا ہے. ہم نے ابھی حساب کیا تھا مفتی صاحب کہ ایک سیزن میں 2200 کے قریب سوالات ہوتے ہیں ایک سیزن میں. تو اب آپ سوچئے کہ اگر یہ 15 سیزن ہو گئے ہیں تو 30,000 کے قریب سوالات, کم و بیش 25 سے 30,000 سوالات ہو چکے ہیں. اچھا, ہر بار کوشش یہ ہوتی ہے کہ سوالات پچھلے سے نئے ہوں, پورا سال ان سوالات کو تیار کرنے کی کوشش ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ اتنا علم دین ہے اگر اس کو سمجھا جائے تو. یہ میں کہتا ہوں کہ یہ جو اس کے سیزن ہے نا, یہ ماشاءاللہ یہ ہے آپ 16 ہو گیا, 16 ہے نا, یہ 16 اس کا وہ بھی ہے, ایپ بھی ہے نا, اس کی اپلیکیشن بھی ہے. میں کہتا ہوں کہ اس کی ایپ پہلے سیزن سے لے کے آج تک کے سیزن کو دیکھنا شروع کر دے, صحیح ہے, اور اس کے بعد وہ تھوڑا سا اینالائز کرتا رہے کہ میں نے کتنا سیکھا. اللہ اکبر. تو جس دن وہ آخری پروگرام فائنل کرے گا نا, وہ کہے گا یار میں تو لگتا ہوں کہ میں جاہل سے عالم بن گیا ہوں, سبحان اللہ, میں کہاں سے نکل کے کہاں پہنچ گیا ہوں. الحمدللہ. اچھا, پھر ایک بڑی اور خوبصورت بات کہ جیسے یہ سارا جو پروگرام ہے, ایک تو یہ جو اس میں ہیں کمپٹیٹر ہیں, یہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, جتنا یہ سارا سیکھتے ہیں اتنا آپ بھی سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, پھر اس کے کچھ اتنے پرماننٹ قسم کے ویورز ہیں, ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے کہ وہ قضا نہیں ہونے دیتے ہیں. ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے, وہ بلکہ کئی ایسے یہاں پر ہیں جن کا یہاں بھی آ کر ایک سلسلہ قضا نہیں ہوا ہوگا. ہاں, ان کو تو یعنی آپ اگر شاید آخر میں جا کے ایوارڈ اگر دینا چاہیں نا, ایسا ہی ہے کہ بھائی ایسے اسلامی بھائی اسلامی بہنیں کہ جن کا ایک بھی سلسلہ قضا نہیں ہوا, سینکڑوں ہزاروں بن جائیں گے, تو آپ کو سینکڑوں ہزاروں انعام دینے پڑیں. صاحب کئی بیسیوں کے تو ہمارے پاس یہ فگرز آتے ہیں جنہوں نے ایک ایک سوال جواب لکھا ہے, وہ رجسٹر بھیجتے ہیں اپنے. مجھے یاد ہے آپ اس سفر میں ساتھ نہیں تھے, میں اٹلی گیا. ٹھیک ہے. اٹلی میں وہاں پر ہم دونوں ساتھ تھے جب ہمیں کتاب دکھائی گئی. کتاب دکھائی, جی ہم دونوں ساتھ تھے. اچھا, وہ کتاب ایک تو ذہنی آزمائش کے سوال جواب پہ, اور دوسرا جس قدر بیوٹیفل, خوبصورتی سے لکھا, ایسا کلرفل اور پھولوں کے ساتھ, ایسی بہت ساری کتابیں ماشاءاللہ اٹلی میں. اللہ اکبر. اب آپ سوچیں وہاں اتنا دور, یہ وہاں انہوں نے کیا. تو اچھا, پھر یہ ہے اور تو اور چلے, آپ تو وہ ہے نا جنہوں نے چلانا ہے, انہوں نے چلنا ہے, یہ دیکھنے والے ہیں. آپ کے جو کیمرہ مین ہیں, جو آپ کے اس کے ساتھ دیگر شعبوں کے ساتھ وابستہ افراد جو اس وقت اس کو چلا رہے پورے کو نا, مفتشین, چیک کرنے والے ہیں, یہ سب بھی اس سے سیکھ رہے ہیں, یہ سب بھی اسے سیکھ رہے ہیں. تو یہ یقین کریں یہ وہ ہے تو اتی اکولہا کل حین باذن ربیہا, واہ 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 واہ, کہ یہ وہ پاکیزہ درخت ہے تشبیہن کہ جو ہر وقت پھل دے رہا ہے. سبحان اللہ, اپنے رب کے حکم سے ہر وقت پھل دے رہا ہے. تو وہ یوں کہہ لے کہ اس درخت کی جو بنیاد ہیں, جو بیج ہیں, جس سے یہ سارا کا سارا ایک درخت تیار ہوا, وہ امیر علیہ سنت کی ذات ہے. سبحان اللہ. اس سے آگے پھر یہ دعوت اسلامی کا تناور درخت ہے. پھر اس سے آگے اس میں اس کی ہر شاخ کے اوپر جتنے شعبے اتنی شاخیں, اس میں پھر آگے اگر چینل اس کی ایک شاخ ہے تو اس شاخ کی آگے زمینی شاخیں, وہ مل ملا کے ایسا علم کا, عمل کا, تقوی کا, روحانیت کا وہ پھل دے رہا ہے کہ اگر اسے حقیقت میں کوئی دور سے دیکھے نا تو وہ واقعتاً یہ کہنے پہ مجبور ہو جائے گا کہ صدیوں کے اندر بھی نہ ایسا شخص پیدا ہوا ہے, نہ ایسی تنظیم بنی ہے, نہ اتنے بڑے پیمانے کے اوپر دین کا کام ہوا ہے. سب اللہ کی بارگاہ میں مقام و مرتبہ جن جن چیزوں سے ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اور اس کے اپنے جو پیرامیٹرز ہیں جو خدا کی طرف سے ہیں وہ, لیکن ہم تو ظاہر ہی کی حد تک ہی دیکھ سکتے ہیں, ہم تو اس کے اعتبار سے دیکھیں گے. تو اس اعتبار سے الحمدللہ جس قدر کثیر اور وافر اور وسیع اور عظیم اور کبیر فیضان امیر اہل سنت کا پھیلا, سبحان اللہ, اور جو الحمدللہ دعوت اسلامی کا پھیلا ہے, اور جو آگے دعوت اسلامی کے شعبوں کا ہے, اور اس میں دعوت اور اس وہ یوں کہہ لیں کہ وہ شاید ہی کہیں نظر آئے. اچھا, پھر اس میں یوں ہے کہ اس میں ہر فرد جو ہے نا وہ اپنی جگہ قیمتی پرزہ ہے.
दावत इस्लामी में हर फर्द जो है वो अपनी जगह कीमती पुर्जा। ऐसा नहीं है कि भाई ये वाली लेयर जो है ना ये तो अहम है बाकी गैर अहम है, ऐसा नहीं है। अमीर अहले सुन्नत ने एक तो पहले दिन से सोच ही ये दी है कि भाई तिनका तिनका जोड़ के ये महल बनाया और तिनका तिनका कीमती है, और ये तिनके मिलकर ही, ये वो जर्रे मिलकर ही ईंट बनती है, ईंटें मिलने से ही महल बनता है। अब वो महल कितना बड़ा है और कितना, तो ये दावत इस्लामी के अंदर हर फर्द की माशाल्लाह जो माशाल्लाह उसके अंदर पार्टिसिपेशन है कामों के अंदर, किसी भी अंदाज के अंदर वो अजीम है, बेलौस अंदाज के अंदर। तो यूं कह ले कि अल्हम्दुलिल्लाह हर शख्स को सलाम, हर दावत इस्लामी वाले को सलाम, तो जिसके अंदर जितना किरदार। क्या खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई है, और दावत इस्लामी वाकई बहुत बड़ा इनाम है हमारे लिए। अब मैं मुफ्ती साहब से एक मुख्तसर सवाल ये करूंगा। मुफ्ती साहब, अब ज़हनी आजमाइश के 7-8 सिलसिले रह गए हैं, कई लोग तो अभी से अफसरदा होना भी शुरू हो गए हैं, लेकिन 2 घंटे तकरीबन 1.5-2 घंटे वाकई ऐसा है, हमारे पास ऐसी इतलात भी हैं कि हज़ारों में, एहतियातन कह रहा हूँ शायद लाखों ऐसे हैं कि जो ये ज़हनी आजमाइश के ये घंटे फिक्स किए हैं, बल्कि हमने थोड़े दिनों पहले 1 घंटा पहले कर दिया तो कॉल्स का तांता बन गया कि हमने वो अपने 2 घंटे फिक्स किए हुए थे, खाना भी साथ खाते थे, प्रोग्राम देखते थे, आपने हमारा 1 घंटा पीछे किया। सैयद साहब के पास तो ऐसी वीडियोस आई कि दुकान पे बैठ के लोग अब देख रहे हैं कि हम दुकान बंद नहीं कर रहे, ज़हनी आजमाइश देख के घर जाएंगे। तो अब ये 1.5-2 घंटे फिक्स थे ना, तकरीबन 30-32 सिलसिले, 60 घंटे इन्होंने मदनी चैनल को दिए, आदत बन गई। अब ये 1.5-2 घंटे ज़हनी आजमाइश तो खत्म हो जाएगा, अब इस आदत बनी गई है तो कुछ और इसमें सीख लें, कंटिन्यू करें, इसके बारे में कुछ ऐसी रहनुमाई दे दें। देखिए होता ये है ये जो ज़हनी आजमाइश है ना, इसके 2 पहलू हैं जी। एक है इससे जो इल्म हासिल हो रहा है, ठीक है, और एक है उस हासिल करने में जो मजा आ रहा है, ठीक है, लुत्फ भी आ रहा है, ठीक है, लुत्फ आ रहा है। असल जो चीज है ना, वो जो इल्म हासिल हो रहा है वो है, ठीक है, जो मजा है ना वो तो आपकी बरकत है कि माशाल्लाह इसको इतना आपने यूनिक बनाया हुआ है, तो वो चल रहा है, आपकी टीम है सारी माशाल्लाह जो करने वाली, और ये फिर माशाल्लाह ये जो मुकाबला करने वाले हैं आपस में, इतना जबरदस्त जवाब होता है कि हैरान कर देते हैं। है वो माशाल्लाह है। तो यूं अच्छा एक और भी बात अर्ज कर दूं, ये माशाल्लाह ये जितने भी ये शिरकत करने वाले हैं ना मुकाबले में जी, ये दुआएं कितनी लेते हैं। कहाँ से होता ये है कि आधी दुनिया खुद ही इनकी वो बन जाती है, इनकी फेवर में, आधी इनकी बन जाती है। एक ही घर के अंदर ना 2 बच्चे इधर होते हैं, 2 उधर, दुआएं भी कर रहे होते हैं इनके। हमारी पाक पतन वाली है जी, हमारी कोठली वाली है, ठीक है, ठीक है। तो वो फिर वो उसके लिए दुआएं कर रहा है, वो उसके लिए दुआएं कर रहा है, हारने पे रो भी रहे होते हैं। अच्छा फिर आप ये भी देखें, दुआ जो है वो मुस्तरद नहीं होती। सुभान अल्लाह। जो इनके लिए मिसाल के तौर पे इनके लिए उनके लिए दुआ कर रहा है, वो दुआ की है यार, उसने 1000 बंदों ने 10,000 दुआएं कर दी टोटल, अल्लाह अल्लाह। बिल फर्द उनकी दुआ तो ये थी कि या अल्लाह ये इस मुकाबले में जीत जाएं, ठीक है, नहीं जीते दुआ मुस्तरद हो जाएगी, दुआ तो रद्द नहीं होती, इसका कोई ना दुआ रद्द नहीं होती, ठीक है। अगर वो इस रंग में नहीं ना तो वो किसी और ही रंग में कबूल हो जाए। हो सकता है वो कामयाबी की जो दुआएं की गई हैं, अगर ये यहाँ कामयाब नहीं है तो अल्लाह ताला इनको किसी दूसरे इल्म के, अमल के, जिंदगी के मैदान के अंदर कामयाब कर देगा। सुभान अल्लाह। तो आपने हम सबको तसल्लियां दे दी, जो पीछे रह गए उनके लिए भी जबरदस्त। बिल्कुल, जो पीछे रह गए, अच्छा बल्कि बादों का तो ये भी होता है पीछे रहने वालों के लिए ज्यादा दुआएं हो रही होती है। ऐसा ही है, ऐसा ही है। उनकी रोने धोने की तरकीब मजबूत होती है ना, तो उनके लिए दुआएं भी ज्यादा होती है। ऐसा ही है, तो ये भी है। अच्छा, तो वो जो कहा था ना मैंने कि सिलसिला देखते हैं 2 घंटे फिक्स कर दिए, उसमें एक इल्म सीखा और एक इल्म सीखने का मजा आया। बात यह है कि मजा हमेशा चटनी की तरह होता है, और जो असल इल्म है ना वो असल खाने की तरह होता है। सही। अब बंदा बोले कि अगर चटनी नहीं तो मैंने खाना भी नहीं खाना, ऐसा नहीं होता। और या ये है कि बस वो चटनी ही खाएगा और असल शय नहीं खाएगा, ऐसा नहीं होता, बीमार हो जाएगा। जो ताकत मिलती है, जो एनर्जी मिलती है, जो विटामिन मिलते हैं, वो असल खाने से मिलते हैं। चटनी तो उसको हजम करने के लिए होती है, ठीक है। और ये ज़हनी आजमाइश का ये जो पैटर्न है, ये बेसिकली है भी इसीलिए कि असल तो हमने इल्म सिखाना है। ज़हनी आजमाइश हमने शुरू किया क्यों? बिल्कुल ऐसा ही, इसलिए थोड़ी कि लोग मजा लें और लोग बैठे रहे, नहीं, असल तो इसके जरिए दीन का इल्म सिखाना था, अमल का जज्बा देना था, हलाल हराम की तमीज सिखानी थी, इश्क रसूल की बातें करनी थी, सहाबाए किराम की अज़मत, बुजुर्गान दीन की मोहब्बत, ये सारी चीजें देनी थी। लेकिन वही है कि उसे बड़े खूबसूरत अंदाज में कर दिया गया, लेकिन अंदाज जो है वो उसी हद तक ही है। वो मजा एक जुदा चीज होती है, असल शय जुदा है। लिहाजा जो 2 घंटे आपने इसके हवाले से फिक्स कर चुके हैं, अगर तो 2 घंटे ही रखें तो बहुत ही आइडियल है। लेकिन अगर उससे कुछ कम भी कर ले, कि चले 1 घंटा 12 मिनट कर ले, इतना भी कर ले, लेकिन वो जो लर्निंग है और जो सीखना है और वो जो असल सवाब मजे पे नहीं आता। ऐसा ही है, सीखने पे। असल सवाब तो करने पे आता है, वो काम करने पे आता है। नमाज पढ़ने में किसी को मजा ना आए तो क्या मतलब उसकी नमाज नहीं होती? भाई मजा आ गया तो अच्छी बात है, ना आया तो नमाज तो फर्ज ही है ना।
اسی طرح علم سیکھنا جو ایک بڑا بہت بڑا اس کا ایک ہیوج یعنی کہ حصہ ہے کہ جو سیکھنا فرض ہے تو وہ تو سیکھنا ہی ہے، لہذا اس کے اچھا پھر اس سے جو آگے کا ہے وہ بھی فرض کفایہ ہے اور علم کا ثواب عمل سے زیادہ ہے، تو لہذا وہ والا سلسلہ اپنا جاری رکھیں، درمیان میں یہ والا بھی چلتا رہے، آتا ہے جاتا ہے، لیکن علم سیکھنے کو کبھی بھی ختم نہیں کرنا۔ ماشاءاللہ دارالفتہ اہل سنت کے سلسلے مدنی چینل پر آتے ہیں، خود مفتی قاسم صاحب کے بڑے پیارے پیارے سلسلے بعض اوقات ہفتہ وار چل رہے ہوتے ہیں، پھر ہر ہفتے مدنی مذاکرہ ہے، تو علم دین سیکھنے کے بہت سارے ذرائع مدنی چینل کے ذریعے بھی ہیں، ٹائم فکس کیا ہے، تو جب تک ذہنی آزمائش ہے اس کے بعد بھی اس کو کنٹینیو رکھیے۔ قبلہ مفتی قاسم صاحب نے ہمیں وقت دیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ کہتے ہیں نا استاد کے سامنے سبق سنائیں تو اور برکت ملتی ہے، تو ان بچوں کو برکت مل جائے، تو ایک سیگمنٹ جو ہمارا علم نور ہے جس میں سوال بھی فقہی ہوتے ہیں مفتی صاحب کی موجودگی میں ہی کر لیتے ہیں، پھر میرا خیال ہے مفتی صاحب نے کہیں جانا بھی ہے تو 5-7 منٹ کا وہ ایک سیگمنٹ ہم کرتے ہیں۔ ناظرین آئیے آپ کو بتاتے ہیں آپ کا آج کا جو مقابلہ ہے لاسٹ پری کوارٹر فائنل کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے۔ جی جی علم نور ہے، عشق کے بول، فیضان عبداللہ شاہ غازی، قرآنی معلومات، مکمل کیجئے فیضان حج و عمرہ، یہ مقدس مقام کون سا